لوجھا میں پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کاروائی، پولیس نے ناجائز اسلحہ رکھنے پر دو افراد کو گرفتار کر لیا، ملزمان کے قبضے سے دو پسٹل اور 7 گولیاں برامد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ لوجھا میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر لوجھا ملک جمیل ظفر کی ہدایت پر ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ تھانہ صد پولیس نے ایس ایچ او راؤ حامد جاوید کی سربراہی میں کارروائی کی، جس کے دوران ناجائز اسلحہ رکھنے پر 70 نامی شخص کو گرفتار کر کے ملزم کے قبضے سے پسٹل، 30 بور اور 3 گولیاں برامد کر لی۔ دوسری کارروائی میں گلشیر نامی شخص کو گرفتار کر کے ملزم کے قبضے سے پسٹل، 30 بور اور 4 گولیاں برامد کر لی۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر لیے گئے۔